سب تمہارا کرم ہے آقا، کے بات اب تک بنی ہوئی ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج میں انشاءاللہ آپ کو اس ویڈیو کے اندر ایسے پانچ برجوں کے نام بتاؤں گا جو 2023 کے اندر سرکاری نوکری انشاءاللہ پا لیں گے، چاہے وہ کافی عرصے سے سٹرگل کر رہے ہوں یا نہ کر رہے ہوں۔ مگر یہاں پر جو سب سے ضروری بات میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ میرا ہورسکوپ اور میری بتائی ہوئی باتیں عام لوگوں کے لیے ہوتی ہیں۔ جن لوگوں پر جادو ٹونے کا مسئلہ ہو ان کے حالات یکسر مختلف ہوتے ہیں۔ اس کا آسان طریقہ ہے کہ اگر آپ کو شک ہو تو سب سے پہلے اپنے آپ کو چیک کریں۔ میری کافی ویڈیوز ہیں، میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ اس ویڈیو کے لاسٹ پر جو اینڈ سکرین آتی ہے اس کے اوپر بھی جادو کی نشانی والی ویڈیوز کے میں لگا دوں، وہاں سے آپ دیکھ لیں اور آپ ان میں سے چیک کریں آپ کے اندر وہ نشانیاں موجود تو نہیں ہیں۔ اگر آپ کے اوپر نہیں ہیں تو پھر دیکھیں آپ کے گھر میں تو نہیں جادو۔ اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ اپنی بیگم سے یا اپنی والدہ سے، یہ دو ہستیاں ایسی ہوں گی جن سے آپ پوچھیں گے وہ نشانیاں، اگر وہ نشانیاں موجود ہوں تو پھر آپ کے گھر میں جادو کا مسئلہ ہے، پھر آپ کے مسئلوں میں رکاوٹیں آ سکتی ہیں۔ اس کا آپ 2023 سے پہلے پہلے علاج کروائیں تو انشاءاللہ تعالی 2023 میں آپ کو سرکاری نوکری ضرور ملے گی۔ اس کے لیے اگر آپ کو کسی چیز کی سمجھ نہ آئے یا کوئی پرابلم ہو تو آپ میرے واٹس ایپ پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو اب میں آپ کو مکمل تفصیل بتاتا ہوں، برجوں کے نام بتاتا ہوں جو کہ انشاءاللہ تعالی 2023 میں سرکاری نوکری پائیں گے۔ نمبر ایک پر ہے برج سور، سٹار ہے ٹورس۔ نمبر ٹو پر ہے برج عقرب، سٹار ہے اسکارپیو۔ نمبر تین پر ہے برج دلو، سٹار ہے ایکوریس۔ نمبر چار پر ہے برج ہوت، سٹار پائسس۔ اور نمبر پانچ پر ہے برج جوزا، سٹار ہے جیمنی۔ تو انشاءاللہ تعالی ان سٹار والوں کو 2023 میں ضرور میرے اللہ کی ذات کا حکم ہوا صدقہ پینتن پاک کا، تو انشاءاللہ تعالی ضرور نوکری ملے گی۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔